अजीज तलबा, आपकी क्लास नहीं हुई आज? हमारे नज़दीक तो आपकी क्लास लॉग इन है ना जी, आपकी क्लास होनी चाहिए। अब्दुल रऊफ कियानी साहब का मैसेज मैंने पढ़ा है कि यूनिवर्सिटी वालों से मेरी गुजारिश है कि हमारी क्लास ली जाए, हम तफसीरुल कुरान के स्टूडेंट हैं, हमारे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। इसमें कोई शक नहीं है, वाकई अब्दुल रऊफ साहब आपकी क्लास होनी चाहिए। मैंने भी अपनी क्लास ली है, मैं तो दूसरा ग्रुप देख रहा था भी आया उसकी क्लास है या नहीं है, हम माशरे की क्या इस्लाह करेंगे। इसमें कोई शक नहीं, वाकई आपको जो टीचर एलोकेट किया गया था ना, उससे मेरा राब्ता नहीं हो रहा। मैंने आपकी क्लास नहीं लेनी थी, मैंने तो एक कोऑर्डिनेट करना है। तो इंशाल्लाह इसका जो है ना जी, आपका कोर्स इंशाल्लाह हम खत्म करवाएंगे। अब तो सिर्फ हमारे पास 15 मिनट रह गए हैं। ठीक है, दूसरी क्लास, मेरा जो अपनी क्लास है वो मैंने छोड़ दी है। ठीक है, आपकी क्लास है ये जो है वो मैं इंशाल्लाह 15 मिनट में, अब आपको क्या बताऊं मैं, तो आप परेशान ना हो। मैं आपके टीचर से राब्ता कर रहा हूँ, अगर वो ज़ाहिर है आपके चूंकि बड़ी अहम जिम्मेदारी है क्लास पढ़ना भी और पढ़ाना भी, और इसके जरिए कुरान सीखेंगे। कुरान चूंकि हिदायत की किताब है, पहले हम खुद हिदायत हासिल करेंगे, फिर हम आगे हिदायत का जरिया बनेंगे ना। तो इसलिए मुआशरे की इसलाह, फर्द की इसलाह और ज़ात की इसलाह, ख़ानदान की इसलाह, गिरोह की इसलाह, ये इंतहाई ज़रूरी है। जब ये चीज़ें हम करेंगे तो हमें जो है दोनों तरह का नफ़ा मिलेगा। मादी दुनिया में डिग्री भी मिलेगी, आखिरत में हमें दूसरों के अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के पूरा करने का सवाब भी मिलेगा। डॉक्टर तैयब साहब ऐसा ही है ना जी? मेरे पास एक प्रोफेसर साहब बैठे हैं, वो भी मेरी इस बात से तायीद कर रहे हैं, वाकई ठीक है, ये आपका कसूर नहीं है इसमें। मैं तो इस कोर्स जो 4613 है उसका कोऑर्डिनेटर हूँ, लेकिन मैंने टीचर को लगाया। ज़ाहिर मैं अपनी क्लास ले रहा था, लेकिन मैंने कहा मैं ये ग्रुप खोल के चेक करूं तो पता चले भी आया सर हैं या नहीं है। लेकिन आपने ये लिखा हुआ है कि बिल्कुल भी आपके शुरू से ही आपकी टीचर नहीं आए अजीज तलबा, या आए थे और आके चले गए? देखो ना कैसे डॉक्टर तैयब साहब, आप माशाल्लाह देखो कश्मीर से आप यहाँ आए हुए हैं, और ये देखे डॉक्टर तैयब साहब ने इसी वजह से, परेशानी की वजह से खाना भी नहीं खाया। खैर मैंने तो चाय पी ली है, आपको भी इंशाल्लाह वक्त मिल जाएगा खाने का। बहरहाल अजीज तलबा, आप परेशान ना हो। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं कि इतनी देर में आप असाइनमेंट वगैरह भी मुकम्मल करेंगे, और ये जो उलूमुल कुरान किताब है उसका 4613 कोड है, इस उलूमुल कुरान के 9 यूनिट हैं। इस 9 यूनिट का जो पहला यूनिट है वो तारफ कुरान है। कुरान मजीद का तारफ से क्या मुराद है? कुरान मजीद जैसे देखें ना, किसी भी चीज का हम अगर इंट्रोडक्शन करवाएं, मुख्तसर सा मैं बताता हूँ। ओहो, ये एक और तालबा की शिकायत है डॉक्टर तैयब साहब। ये रेहाना बीबी कह रही हैं कि लास्ट 2 सेमेस्टर में भी ऐसा ही था। बड़े अफसोस की बात है, मेरी वर्कशॉप में, और फिर अगर ऐसी बात है अब्दुल रऊफ साहब, रेहाना, रफाकत, या जो भी अक्सा, अस्मा, जो भी मुझे नाम समझ आ रहे हैं सामने, तो ये आप जो है ना वो उसको कोऑर्डिनेट किया करें, बताया करें कि सर क्लास नहीं हुई आज। इसका मतलब है सर कहीं मसरूफ है, अगर मसरूफ है तो हमें इन्फॉर्म कर दें भी सर आज कहीं मैं मसरूफ हूँ, मैं क्लास नहीं ले सकता। तो आपकी क्लास इंशाल्लाह मिस हो गई है, हमें बड़ा दुख है। खैर आपकी अटेंडेंस तो है, और इतनी देर में 10 से 15 मिनट में आपके साथ हूँ, उसमें यह है
کہ آپ اسائنمنٹ لکھیں، اور یہ جو یونٹ کے آخر میں جو خود آزمائی دی ہوتی ہے نا عزیز طلبہ، یہ بڑی اہم ہوتی ہے. اس میں مختصر سوالات ہوتے ہیں، لانگ کوشچن بھی یہیں سے بنتے ہیں. جو پیپر سیٹر ہوتا ہے نا وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ 9 یونٹس کو ٹچ کرے. 9 یونٹس میں سے کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی شخص یہ طالب علم یہ قیاس آرائی کر لے کہ پہلے 2 یونٹ سے ہمارا پیپر بن جائے گا. ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ وہ کوشش کرتا ہے کہ اگر پیپر میں اس نے 8 سوال دینے ہیں یا 7 سوال دینے ہیں اور 5 کروانے ہیں تو پہلے 5 یونٹ میں سے 3 سوال اور آخری 5 یونٹ میں سے بھی 3-4 سوال دے گا. اس طرح کر کے وہ جو ہے نا وہ پیپر اس میں بن جائیں گے، یعنی سوالات آئیں گے. تو اس چیز کو آپ ذہن میں رکھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. بہرحال مطالعہ کریں. اس حوالے سے اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں، بہرحال ایک مختصر سا اگر ہم ایک زاویہ ذائچہ لیں تو ہمیں یہ باتیں سمجھ آتی ہیں کہ علوم القرآن کے پہلے چیپٹر تعارف قرآن میں یہ کون سی چیزوں کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا. خاص طور پر ہمیں اس تعارف قرآن میں قرآن مجید کا لغوی اور اصطلاحی مفہوم، قرآن مجید کے اسماء اوصاف یہ بیان ہونے پڑیں گے، قرآن مجید کے مخصوص نام. اب آپ پتہ ہونا چاہیے قرآن مجید کے اسماء مخصوص ناموں میں کیا فرق ہے بھئی. جیسے اللہ اس کا ذاتی نام ہے، اللہ کے کئی نام ہیں، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، المومن. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام جو ہے وہ محمد ہے، اور آپ کے کئی نام ہیں، محمد، احمد، حامد، محمود، عاقب. اسی طرح قرآن کے کئی نام ہیں. قرآن کا نام جو ہے وہ قرآن کا ایک نام اس کا ذاتی نام ہے. وہ ذاتی نام قرآن جو قرآنی آیات کے اندر موجود ہے، جیسا کہ عزیز طلبہ انہو لقرآن کریم، یاسین والقرآن الحکیم، قاف والقرآن المجید. یہ میں نے الرحمن علم القرآن، یہ قرآن کا ذاتی نام. اس کے صفاتی نام بھی ہیں، الذکر، الہدا، الشفاء، النور، شفا. یہ قرآنی آیات سے ماخوذ ہیں، قرآنی آیات سے نکالے گئے ہیں. عزیز طلبہ علامہ بدر الدین زرکشی علوم القرآن کے ماہرین میں سے ہیں. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے البرہان فی علوم القرآن. ان کے اندر انہوں نے ذکر کیا ہے کہ قرآن کے علاوہ جو قرآن کے نام ہیں وہ 55 ہیں. ان 55 ناموں کو وہ باقاعدہ قرآنی آیات سے ماخوذ کرتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے جی؟ اسی طرح عزیز طلبہ الاتقان فی علوم القرآن علامہ جلال الدین سیوطی کی کتاب ہے، انہوں نے بھی. اچھا اس میں تعارف قرآن میں آپ قرآن کے مخصوص نام جیسے الفرقان، الکتاب، الہدا، النور، الشفاء یہ پڑھیں گے. الکتاب بھی اس کا نام ہے. اسی طرح دوسرا ٹاپک ہمارے پاس اجزاء قرآن ہے. قرآن کریم کے اجزاء کون کون سے، ان میں آیات بھی آ جاتی ہیں، صورتیں بھی آ جاتی ہیں، صورتوں کی ترتیب بھی آ جاتی ہے، توقیفی ہے، اجتہادی ہے. صورتوں کی جو تقسیم ہے عزیز طلبہ آیات کے حوالے سے بھی ہے، صورتوں کی تقسیم جو ہے نزول کے اعتبار سے بھی ہے. یہ چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. اسی طرح قرآن مجید کے کی منزلیں ہیں، کتنی منازل میں قرآن مجید کو تقسیم کیا گیا ہے. تقسیم 7 منزلوں میں تقسیم کیا گیا ہے. اسی طرح قرآن مجید کے 30 پارے ہیں، ایک پارے کو ایک جز کا نام دیا گیا ہے. اسی طرح پارے کے اندر رکوع ہیں، صورتیں ہیں، آیات ہیں. اسی طرح عزیز طلبہ مختلف منازل ہیں. یہ قرآن کا تعارف ہے. اس کو ہم نے تفصیل کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا، جس کو میں جو ہے وقت کے مختصر کے نہیں بتا سکا. پھر انشاءاللہ میں آپ کے ٹیوٹر سے رابطہ کرتا ہوں. کل ایسا نہیں ہوگا، اگر ایسے ہی صورتحال ہوئی، ٹیوٹر آپ کا مصروف ہوا تو ایک اور ٹیوٹر آپ کو انشاءاللہ دیں گے. آپ پریشان نہ ہو، بس آپ اس پہلے یونٹ کا مطالعہ کریں، اس کی خود آزمائی کو ذہن میں رکھیں، اور پھر انشاءاللہ آپ سے ہم ڈسکس کریں گے.